अस्सलाम वालेकुम, यासीन आपके साथ हाजिर है www.yasinanalysis.com के प्लेटफॉर्म पर। बहुत सारी बातें डेली बेसिस पर आपसे की जाती हैं और जो भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स होते हैं, इंपॉर्टेंट खबरें होती हैं जिसका बिल वास्ता या बिला वास्ता बाज़ारों पर असरात पड़ते हैं, वो आपके साथ शेयर किए जाते हैं। आज जुमेरात 13 अप्रैल आज डेट हो चुकी है और जिस तरीके से कल मैंने आपसे डे बिफोर यस्टरडे यानी परसों मैंने आपसे जिक्र किया था कि बरोज़ बुध बहुत इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स आने वाली हैं, यानी अमेरिका के कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स की रिपोर्ट कल शाया हुई। इसके साथ अमेरिका के फेडरल ओपन मार्केट कमेटी की मीटिंग ऑफ द मिनट्स कल शाया हुए और उसके बाज़ारों पर बहुत ज़्यादा असरात आपने देखा होगा कल, चाहे वो स्टॉक हो, करेंसी हो, गोल्ड सिल्वर हो, हर आइटम जो है उसमें उतार चढ़ाव देखने में आया। और आज इसी तरीके से एक रिपोर्ट आ रही है जिसको हम प्रोड्यूसर प्राइस इंडेक्स कहते हैं, और वो भी इफरात ज़र यानी इन्फ्लेशनरी रिपोर्ट होती है, उसके भी असरात बाज़ारों पर खासे पड़ते हैं और इसको हमें देखना पड़ेगा आज शाम 5:30 पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक क्या होता है और बाज़ारों पे इस पे क्या असरात मनफी या मुस्बत असरात इस पे मुरतब होते हैं। इसके अलावा आज हमारे पास बड़ी इंपॉर्टेंट रिपोर्ट आने वाली है अब से 2 से 3 घंटे के बाद। ओपेक यानी ओपेक की जो ऑयल के हवाले से जो रिपोर्ट होती है उसकी मंथली रिपोर्ट आज शाया होने वाली है अब से 2 घंटे के बाद। उसके असरात भी बाज़ारों पर पड़ेंगे, ये आप लोग देख लीजिएगा कि क्या कुछ होता है। ये तमाम बातें करने का मकसद यही होता है कि आप लोगों के साथ ऐसी ख़बरें शेयर की जाएँ जिसके असरात बाज़ारों पर पड़ते हैं और हमें मालूम होना चाहिए कि कौन सी रिपोर्ट आने वाली है और किसके असरात किन आइटम्स पे पड़ने वाले हैं। तो बहरहाल अब से 2 घंटे के बाद ओपेक प्लस ओपेक ओनली ओपेक की रिपोर्ट है, इट इज़ नॉट ओपेक प्लस रिपोर्ट। ओपेक जिसमें तकरीबन 15 ममालिक शामिल हैं, इनकी रिपोर्ट अभी शाया होगी, उसके असरात ऑयल की बाज़ारों पर पड़ेंगे। इसके अलावा G20 और IMF की मीटिंग चल रही है, इसको भी हमें देखना पड़ेगा कि क्या कुछ इसके आउटकम होते हैं। IMF पे बहुत सारे जो टॉपिक्स होते हैं पिछले 1-1.5 महीने में वो हम देखते हैं, या 6-6 महीने पे ये मीटिंग्स होती हैं और जो इम्पॉर्टेंट फैक्टर्स होते हैं उसको IMF के प्लेटफॉर्म पर डिस्कस किया जाता है या G20 के प्लेटफॉर्म पर डिस्कस किया जाता है। पिछले 1 महीने में अगर हम इम्पॉर्टेंट फैक्टर्स को निकालते हैं तो सबसे ज़्यादा जो हमारे पास खबरें आई थी पिछले हफ्ते या पिछले 10-15 दिनों पहले, वो अमेरिका के 3 डिफरेंट बैंकों के कोलैप्स होने की कहानी थी कि जनाब अमेरिका में सिलिकॉन वैली बैंक कोलैप्स हो गया, डिस्ट्रॉय हो गया, या इसके अलावा सिग्नेचर बैंक या सांता क्लैरा बैंक, ये तमाम बैंक ऐसे थे जिनको बहुत ज़्यादा एक नेगेटिविटी की तरफ देखा गया, कोलैप्स हो गए और इसका नेगेटिव असरात अमेरिका की स्टॉक बाज़ारों पर भी पड़ा। और इसके साथ ही यूरोप का एक बड़ा बैंक क्रेडिट स्विस के हवाले से खबर आई कि उसको डिफरेंट बैंक्स जो है उसको ख़रीद रहे हैं। तो जब ये नेगेटिव खबरें हमारे सामने आई तो उसके असरात स्टॉक मार्केट पर भी आए। बहरहाल IMF और G20 में हमें देखना पड़ेगा कि बैंकिंग फाइनेंशियल सिस्टम को जो हर्ट करने के हवाले से जो खबरें पिछले 1 महीने से चल रही थी उसका लाए अमल इख्तियार किया जाता है IMF और G20 के प्लेटफॉर्म पर। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप वॉच में रखें। अच्छा, इसके अलावा कल जो FOMC मीटिंग मिनट्स के जो मिनट्स आए और उसके अंदर जो बातें हमारे सामने आई उसमें 1-2 वर्ड इस्तेमाल किए गए कि जनाब अमेरिका की इकॉनमी बहुत स्ट्रॉन्ग है सॉरी और रेजिलिएंट है, यानी वो जर्क और प्रॉब्लम जो है वो बर्दाश्त करने की सलाहियत रखता है बैंकिंग फाइनेंशियल सिस्टम अमेरिका का। तो इसलिए किसी किस्म की परेशानी की कोई ख़ास वजह नहीं बनती कि जनाब के स्टॉक मार्केट है जो गिर जाएंगी और हालात बड़े ख़राब हो जाएंगे और बैंकिंग फाइनेंशियल सिस्टम जो है वो कंट्रोल नहीं हो पाएगा। लेकिन हमने पिछले दिनों देखा था कि अमेरिका के बड़े बड़े जो इदारे थे, या ट्रेजरी डिपार्टमेंट हो गया या फेडरल रिजर्व बैंक है या मिस्टर जो बाइडेन, वो भी फ्रंट लाइन पर आए और हालात को बेहतर करने में उन्होंने अपनी काविशों का इजहार भी किया। तो बहरहाल ये बड़ी इंपॉर्टेंट खबरें होती हैं जिसको हम अगर नज़र में रखते हुए अपने पोर्टफोलियो को मैनेज करें तो वो बहुत अच्छा रहता है। तो बहरहाल इस वक्त हमारे पास जो इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है, आज शाम को जो प्रोड्यूसर प्राइस इंडेक्स की रिपोर्ट आएगी, इन्फ्लेशनरी रिपोर्ट है और उसमें ये कहा जा रहा है कि पॉजिटिव आ रहा है। जो मंथली रिपोर्ट आएगी पिछले मार्च की उसमें 0.3% इजाफा होने की इम्कानात हैं, जबकि ईयरली बेसिस पे PPI जो है वो डाउन हो रहा है। तो एक मिक्स रिपोर्ट हम गिरदान सकते हैं और इस मिक्स रिपोर्ट पे बाजारें ऊपर या नीचे कहीं पर भी जा सकती हैं। तो बहुत एहतियात बरतें इन तमाम मामलात को। इसके अलावा वीकली जॉबलेस क्लेम की आज रिपोर्ट आएगी और उसको भी हमें देखना पड़ेगा कि क्या कुछ होता है। तो बहरहाल अब से 2 घंटे के बाद जो ओपेक की रिपोर्ट है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट गिरदानी जा रही है। अच्छा, इसके अलावा अर्ली मॉर्निंग हमारे पास कुछ रिपोर्ट आई थी यूके की, आज बड़ी बहुत सारी रिपोर्ट यानी बरतानिया की, यूरोपियन यूनियन के हवाले से बड़ी रिपोर्ट आई हैं
اور کافی بہتری دکھائی دے رہی ہے، اور اسی وجہ سے اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ دنیا بھر کی جو اسٹاک مارکیٹ ہیں اس میں جو مثبت اثرات پائے جا رہے ہیں، پازیٹیوٹی کا عنصر شامل ہے۔ اور جو یو کے کا جی ڈی پی ریٹ آیا ہے آج وہ 0.1% آیا ہے، جو کہ فورکاسٹ کی 0.0% تھی، پریویس بھی 0.0% تھا، تو 0.1 پازیٹیو آنا یہ ایک پازیٹیو عمل ہے، پازیٹیو انڈیکیشن ہے، جس پہ اسٹاک مارکیٹوں میں تیزی کے امکانات موجود رہیں گے۔ اچھا، اس کے علاوہ انڈسٹریل پروڈکشن ہے، کیپیسٹی یوٹیلائزیشن ہے، یورو کی کچھ رپورٹیں ہیں وہ بھی شائع ہوں گی۔ اس پر آپ تمام لوگوں سے میری گزارش ہے کہ اپنے پورٹ فولیو کو مینیج کرنے سے پہلے ان تمام خبروں کو ضرور ملحوظ خاطر رکھا کریں تاکہ آپ بائی اور سیل میں فرق رکھ سکیں۔ یہ کچھ رپورٹیں آپ کے ساتھ شیئر کی گئی ہیں۔ اس کے علاوہ کچھ پازیٹیو خبریں جو ہمارے سامنے آ رہی ہیں ایران اور سعودی عرب کے حوالے سے ہے کہ ایران اور سعودی عرب جو کہ پچھلے 2016 کے بعد یعنی 7 سال تک ان کے جو سفارتی تعلقات تھے وہ بہت خراب تھے، یعنی 2016 میں سعودی عرب نے ایران کے 2 کلیرکس کو سزائے موت کی سزا دی تھی۔ اس کے بعد ان کے اختلافات ہوئے، ایمبیسیز بند ہو گئیں اور معاملات بالکل ختم ہو گئے۔ اس کے علاوہ جو حوثی قبائل کے حوالے سے یہ الزامات سعودی عرب ایران پہ لگاتا رہا کہ حوثی قبائل جو یمنی فورسز ہیں ان کو ایران سپورٹ کرتا ہے، تو اس حوالے سے بڑی اچھی پیش رفت ہوئی ہے کہ ایک دوستی اور بھائی چارگی کی فضا میں اضافہ ہوا ہے، جس کی وجہ سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس سے ایک پازیٹیو عنصر آئے گا، اسٹاک مارکیٹوں میں تیزی آ سکتی ہے۔ ایون کہ تیل کی قیمتیں تھوڑی سی ڈاؤن سائڈ پہ ہو سکتی ہیں کہ کل کو کوئی ایسا اعلان ہو جائے، سعودی عرب ایران جو کہ دنیا کے 2 بڑی طاقتیں ہیں، دنیا کی 2 بڑے آئل پروڈیوسر ہیں، ان کی طرف سے کوئی یہ بیان آ جائے کہ وہ تیل کی جو سپلائی ہے اس کے اندر اضافے کی بات یا اس کا انڈیکیشن اگر کوئی دیتے ہیں، کیونکہ ظاہر ہے دوستی اور ہم آہنگی کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ تیل کی قیمتیں نیچے آ جاتی ہیں اور جب نیگیٹو خبریں ہوتی ہیں تو اس میں تیزی آتی ہے۔ تو بہرحال اس کے اندر مائنس ہونے کی امکانات موجود ہیں۔ اب سے تھوڑی دیر کے بعد جب اوپیک کی جو منتھلی رپورٹ ہے اس کو بھی واچ کرنا پڑے گا، اس میں اگر انوینٹریز میں اضافے کی باتیں سامنے آتی ہیں تو تیل کی قیمتوں میں گراوٹ کے امکانات موجود دکھائی دیتے ہیں۔ اچھا، اس کے علاوہ گولڈ کی قیمتیں مسلسل اوپری سطحوں پر ہیں، 2010 اسپاٹ کیش میں ہیں، 2020، 2040، 2030 یہ سارے لیولز اور یہ ساری انڈیکیشنز ہیں کہ بازاروں میں تیزی ہے، اور میں پچھلے 3-4 مہینوں سے آپ تمام لوگوں کی خدمت میں یہ بات پیش کرتا آ رہا ہوں کہ سونے کی قیمتوں میں اضافہ ہی رہے گا۔ اس کے وجوہات میں نے آپ سے بیان کیے تھے کہ جس طریقے سے یوکرین اور روس کا مسئلہ ہے، یا سیریا اور اسرائیل میں پرابلم ہے، فلسطین میں مسئلے ہیں، تو ان کی وجہ سے جب ٹینس حالات ہوتے ہیں تو سونے کی قیمتوں میں اضافہ ہوتا ہے۔ ایک بات، دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ جب ہمارے پاس یہ خبریں آتی ہیں کہ جناب امریکہ اپنے سینٹرل بینک کی جانب سے کوئی انٹرسٹ ریٹ میں اضافہ اب نہیں کرے گا یا کم کرے گا، یعنی ہم نے پچھلے 4-6 مہینے سال بھر سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ امریکہ 75 بیسس پوائنٹ انٹرسٹ ریٹ بڑھاتے اس نے 4.5-5% اپنے انٹرسٹ ریٹ کو کر دیا ہے۔ اب یہ خبریں آ رہی ہیں کہ امریکہ پاز کرے گا، امریکہ انٹرسٹ ریٹ کو نہیں بڑھائے گا۔ جب اس قسم کی خبریں آتی ہیں تو ڈالر انڈیکس ڈاؤن ہوتا ہے، کرنسیز میں تیزی آتی ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یورو، اسٹرلنگ، ان تمام کرنسیز میں تیزی آئی ہے، اور ایون گولڈ کی قیمتوں میں اضافے کی بنیادی وجہ یہی بتائی جاتی ہے کہ امریکہ آئندہ انٹرسٹ ریٹ میں پاز کرے گا یا انٹرسٹ ریٹ نہیں بڑھائے گا، یا بڑھائے گا تو کم بڑھائے گا۔ تو یہ ساری باتیں ہیں جس کی وجہ سے سونے کی قیمتوں میں اضافہ، کرنسیوں میں تیزی، ڈالر انڈیکس میں کمی ہو رہی ہے۔ بہرحال اب سے جو 5:30 بجے پاکستانی وقت کے مطابق جو رپورٹ آئے گی پروڈیوسر پرائس انڈیکس کی، اس کو ہمیں کلوزلی واچ کرنا ہے۔ اگر ان کے نمبر زیادہ آتے ہیں تو اس میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ امریکہ انٹرسٹ ریٹ بڑھا سکتا ہے۔ بڑھانے کی جب خبر آتی ہے تو اسٹاکس نیچے آ جاتے ہیں، کیونکہ جو بوروئنگ کاسٹ ہے ڈفرینٹ کمپنیز کے جو کہ بورو پہ چلتے ہیں، ان کو ان کی پالیسی کو ٹائٹننگ کرنا پڑتا ہے، ٹائٹ کرنا پڑتا ہے، جس کی وجہ سے اسٹاک میں نگیٹو امپیکٹ آتا ہے۔ تو بہرحال اس کو ہم دیکھتے ہیں کہ کیا کچھ ہوتا ہے اور کیا مارکیٹیں ان تمام باتوں کو لے کے چلتی ہیں۔ اچھا، اس کے ساتھ ہی پاکستانی اسٹاک مارکیٹ کے حوالے سے آپ کو پتہ ہے کہ کوئی بہت زیادہ پوٹینشیل ایگزسٹ نہیں کرتا ہے۔ ہمارے یہاں جوڈیشری، پولیٹیشینس اور اسٹیبلشمنٹ کی جو جنگ چل رہی ہے پاکستان میں، جس کی وجہ سے فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ خراب ہو رہی ہے، پاکستان کی ایکسپورٹ نہیں ہو رہی ہے، پاکستان کی امپورٹ بڑھتی جا رہی ہے۔ یہ امپورٹ اگر ہے بھی تو اس کو اسٹیٹ بینک آف پاکستان یا منسٹری آف فائنانس نے بین لگایا ہوا ہے، جس کی وجہ سے پاکستان کی جو فائنینشیل حالات ہیں، پاکستان کا جو کرنسی ہے وہ مستقل ڈیپریسیشن کی طرف چل رہا ہے۔ 300 روپے تقریباً ڈالر ہو چکا ہے، جس کی وجہ سے ایک عام آدمی کی زندگی اجیرن ہوتی چلی جا رہی ہے۔
بہرحال ہماری دعا ہے، رمضان کا مہینہ ہے، آخری عشرہ چل رہا ہے، اللہ تعالی ہم سب پر رحم فرمائے اور پاکستان کی معاشی، پاکستان کی اقتصادی، پاکستان کی سیاسی اور پاکستان کی عدالتی نظام کو بہتر کرنے میں اللہ تعالی ہماری مدد کرے، آمین۔ اجازت چاہوں گا، جڑے رہیے اس yasinanalysis.com کے پلیٹ فارم سے، این آئی آن مارکیٹ بائی یاسین پہ، اور اس کو زیادہ سے زیادہ آپ جوائن کریں اور اس کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں۔ تھینک یو، خدا حافظ۔